अस्सलाम वालेकुम। आएँ जी सवालात के जवाब। अच्छा डॉक्टर साहब, ये एक क्वेश्चन जी आया है कि एक सामने आया है, वो कहते हैं जी 8 से 9 माह पहले उनको शुगर डायग्नोज हुई है। उनका HbA1c जो है वो 9 था और उनकी रैंडम शुगर जो है वो तकरीबन 240 के करीब थी। उन्होंने सिर्फ एक मेडिसिन खाई है, उसके बाद वो केटो पे 3 से 4 माह से हैं। आज उनका जो है HbA1c 4.5 है और रैंडम 120 से 130 के दरमियान रहती है और फास्टिंग 105 मुसलसल रहती है, लेकिन उनका वेट कंट्रोल नहीं हो रहा। ये मैंने पिछले लेक्चर में बताया था कि डाउन फिनोमेना है, फास्टिंग शुगर बढ़ी रहेगी। वेट अगर आपका नीचे नहीं आ रहा तो इसके लिए 2 तरीके हैं कि आप ज़ीरो कार्ब डाइट कर दें, फास्टिंग बढ़ा दें, एक्सरसाइज बढ़ा दें, ताकि प्लेटो टूट जाए। एक दफ़ा ये एक दफ़ा करना पड़ेगा, 2-3 दिन, फिर वेट लॉस स्टार्ट हो जाएगा तो हो जाएगा। इसका मतलब आप कार्बोहाइड्रेट ज़ीरो कर दें या फास्टिंग बढ़ा दें, 18 घंटे 20 घंटे कर दें, या वर्जिश बढ़ा दें, आधा घंटा वॉक ज़्यादा कर दें, वेट लिफ्टिंग कर दें, तो ये टूट जाएगा प्लेटो। ये दरमियान में आता है कभी कभी, कोई फ़िक्र की बात नहीं है। असल चीज़ आपने कंट्रोल कर ली है, HbA1c शुगर, दवाइयाँ ख़त्म हो गई हैं, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें। डॉक्टर साहब, एक खातून का मैसेज आया है, वो कहती हैं कि वो उनकी एज तकरीबन 70 साल है, तो वो मजदूरी वगैरह नहीं कर सकती, यानी कि हार्ड एक्सरसाइज नहीं कर सकती, तो उनको बॉर्डर लाइन शुगर है, तो वो कहती है मैं अपना पेंक्रियाज किस तरह बचा सकती हूँ। नहीं, उनके 70 साल में तो 7 तक और 130-40 फास्टिंग है, वो भी ठीक है। इसमें कोई दवाई ना लें, जितनी आप कर सकती हैं कम से कम कार्ब, आप प्रोटीन ज़रूर ले लें हर हाल में, फ़ैट ले लें, कोई फ़िक्र ना करें। बॉर्डर लाइन 50 साल के बाद टोटल डिफरेंट हो जाता है, इसलिए कोई फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन ना लें। अगर आपकी 7 तक HbA1c आती है, फास्टिंग 130-40 है, तो कोई फ़िक्र की ज़रूरत नहीं है, कोई दवाई नहीं लेनी। आप डाइट से जितना कर सके उतना कर लें, और वॉक से जितनी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। आप घर के काम काज कर लें, पैदल चल लें, यही बहुत है। नमाज़ 5 टाइम पढ़ लें, काफ़ी है आपके लिए। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और क्वेश्चन आया है कि एक पेशेंट है जिनको टाइप 2 डायबिटीज़ है, तो वो पूछ रहे हैं कि उनका पेंक्रियाज ज़्यादा इंसुलिन बना रहा है, तो ग्लूकोज सेल में क्यों नहीं एंटर हो रही। इसी को इंसुलिन रेजिस्टेंस कहते हैं। ये आप लेक्चर नंबर 250 सुन लें, मैंने बड़ी डिटेल में बताया है, काफ़ी लेक्चर हैं इसके ऊपर, एक 440 भी है। ये 2 लेक्चर ज़रूर सुन लें। जब आप कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, शुगर ज़्यादा आती है, इंसुलिन ज़्यादा आती है, वो शुगर को सेल के अंदर डाल देती है, सेल भर जाता है, अभी सेल में जगह नहीं है, तो सेल उसको रोकता है इंसुलिन को। ये सेल्फ डिफेंस अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म के अंदर बहुत ज़्यादा ऑटोमेटिक निज़ाम रखे हैं ताकि सेल डैमेज ना हो जाए। उससे इंसुलिन का डोज बढ़ाना पड़ता है। इसीलिए मैंने आपको चार्ट बताया था कि 15-20 साल तक सिर्फ इंसुलिन बढ़ती रहती है ताकि वो शुगर खून में नॉर्मल रखे, और वो कामयाब हो जाती है। अब जब सेल शुगर से बढ़ गया है और वो फैट में कन्वर्ट होना शुरू हो गई है, आप फिर आपने खा लिया, बार बार खा रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं, तो इंसुलिन बढ़ती जाएगी और एक स्टेज पे आके जब पेंक्रियाज फेल हो जाएगा, ज़्यादा इंसुलिन नहीं बना सकेगा, 100 यूनिट डेली नहीं बना सकेगा, फिर वो आपको टाइप 2 शुगर डायग्नोज होगी। आप लेक्चर सुन लें, आपको समझ आ जाएगी। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और साहब का मैसेज आया, वो कहते हैं जी मैं सुबह के वक्त 2 नान खाता था और रात को 4 नान खाता था। अच्छा, अब सुबह के वक्त आधा नान और 4 देसी अंडे खाता हूँ और रात को 1 नान खाता हूँ। पहले मैं इंसुलिन लगाता था 70-70 यूनिट, लेकिन अब 25-25 यूनिट लगाता हूँ और शुगर भी कंट्रोल में है, लेकिन मेरा मैदा बहुत अपसेट है, खाना हजम नहीं हो रहा। वो आप ये जो 25 लगा रहे हैं ये भी छूट जाएगी अगर आप रात की रोटी छोड़ दें। मैं अभी लेक्चरों में लेटेस्ट जो बात आ रही है कि रात के टाइम 3-4 बजे के बाद आपने कार्बोहाइड्रेट नहीं लेने, बिल्कुल लेने हैं सुबह के टाइम ले लें। कोशिश करें ये भी छोड़ दें, एक दफ़ा इंसुलिन नील कर दें, फिर आपने जो करना हो लेक्चर नंबर 480 सुन लें। आप पहले 6 महीने साल रिवर्स तो कर लें, इंसुलिन तो ज़ीरो कर दें आप उसको, फिर उसके बाद आपने ये करना है। लेकिन कार्बोहाइड्रेट अगर लेने भी हैं तो सुबह के टाइम लेने हैं 12, 1, 2, 3 बजे तक, उसके बाद नहीं लेने। ये इसके लिए आसान तरीन तरीका है। डॉक्टर साहब, एक और क्वेश्चन है कि लेबर क्लास या ज़्यादा जो चलते हैं उनके लिए आपने कहा है कि मुकम्मल गंदम की रोटी खा सकते हैं, लेकिन ये लोग अगर गोश्त और सैचुरेटेड फैट्स आपकी बताई मिकदार में लेंगे तो आर्टरी में ब्लॉकेज या यूरिक एसिड में इजाफा तो नहीं होगा? नहीं, बिल्कुल होगा। यही तो मैं सारी बातें समझाता आ रहा हूँ कि आप एक डेली डाइट चार्ट, जैसे लेक्चर वीडियो नंबर 16 में मैंने बताया है
کہ آپ جب کارب لو کرتے ہیں تو آپ فیٹ بڑھاتے ہیں. آپ جب روٹی کھا رہے ہیں پھر آپ فیٹ کیسے کھا سکتے ہیں؟ آپ فیٹ نہیں کھا سکتے. فیٹ آپ کم سے کم کھائیں گے. پھر یہ یاد رکھنا یہ بات. یہ میں جو لیبر کلاس کو بتایا ہے کہ وہ روٹیاں کھا رہے ہیں, اس کو کاربوہائیڈریٹ الاؤ کیے ہیں, تو پھر وہ فیٹ تو نہیں لے سکتے نا. فیٹ لیں گے تو وہی پرابلم آ جائے گا, ہارٹ اٹیک ہو جائے گا, بلڈ پریشر بڑھ جائے گا, بعد میں فیٹی لیور ہونا شروع ہو جائے گا. اس لیے یہ چیز دو سمجھ لیں. جب ہم کاربوہائیڈریٹ جو کہ 70% آپ لے رہے ہیں ان کو اب میں 10% پہ لے آئے ہوں, 5% پہ, اسی کا فیٹ ایڈ کریں گے. کاربوہائیڈریٹ اور پروٹین فکس رکھنی ہے, فیٹ کو بڑھانا ہے گھٹانا ہے. تو آپ جب فیٹ لے رہے ہیں تو پھر آپ کاربوہائیڈریٹ کم کر دیں نا. دونوں کو نہیں لے سکتے, یہ خطرناک ہے. مکس نہ کریں, یہ سمجھ لیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, شوگر کی وجہ سے جسم میں اگر کمزوری آ جائے تو کون سی غذا لینی چاہیے؟ فروٹ بھی آپ منع کر رہے ہیں, باقی چیزیں بھی آپ. شوگر کی وجہ سے کمی آنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ ابھی کیٹوسس میں نہیں شروع ہوئے, فیٹ اڈاپٹڈ نہیں ہوئے, اس لیے آپ ڈنڈی مار رہے ہیں, کوئی نہ کوئی چیز کھا رہے ہیں. جو ہی آپ فیٹ کیٹوسس میں آئیں گے, سب سے پہلی پہچان یہ ہوگی اس کی کہ آپ کی بھوک ختم ہو جائے گی, آپ کی کریونگ ختم ہو جائے گی. یہ ابھی آگے لیکچر میں بناؤں گا, اس میں سب سے چیز سمجھ لیں. آپ پہلے ایک دفعہ فیٹ اڈاپٹڈ ہو جائیں, کیٹوسس میں آ جائیں, پھر آپ کی بھوک ختم ہو جائے گی. اگر بھوک لگے بھی تو جیسے میں نے بتایا تھا پروٹین کھا لیں, آپ سلاد وغیرہ لے لیں, اخروٹ لے لیں, گرین ٹی پی لیں, یہ چیزیں ہیں. اس کے علاوہ کچھ نہیں لے سکتے آپ. ڈاکٹر صاحب, پری ڈائبیٹک پیشنٹ جو ہیں جو انڈر ویٹ ہوں ان کے لیے کوئی ڈائٹ پلان سجیسٹ کر دیں؟ پری ڈائبیٹک جو انڈر ویٹ ہے وہ بہت خطرناک ہے. اس کے لیے لیکچر نمبر 300 سنیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ ٹائپ 1 میں کنورٹ ہو رہے ہیں. ٹائپ 1 میں انسولین نہیں آتی. جب انسولین نہیں آتی تو ویٹ لاس ہوتا ہے. ہماری یہی ساری تھیوری میں بتاتا آ رہا ہوں. آپ جو انسولین بڑھائیں گے ویٹ بڑھنا شروع ہو جائے گا. تو اس لیے آپ اپنا سی پیپٹائڈ ٹیسٹ کرا کے دیکھ لیں کہ وہ کتنا ہے. اگر وہ کم ہے, 1 سے کم ہے, 0.8 ہے, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کی پینکریاس کافی کمزور ہو چکا ہے. ابھی آپ کو ساتھ انسولین تھوڑی بہت لینی پڑے گی. تو یہ لیکچر نمبر 300 ضرور سن لیں آپ ایک دفعہ. ڈاکٹر صاحب, یہ ایک اور صاحب آئے ہیں, ان کا میسیج آیا ہے کہ ان کی عمر تقریباً 62 ایئر ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی 35 سال کی شوگر جو ہے نا وہ ختم ہو گئی ہے ڈائٹ سے. تو وہ 90 یونٹ پہلے لگاتے تھے, ان کو 2 سٹنٹ بھی ڈلے ہوئے ہیں. تو اس کے بارے میں آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ یہی ابھی سب سے بڑا مسئلہ آ رہا ہے. یہ میں ابھی پھر بتا دوں کہ یہ میں ابھی لیکچر بناؤں گا 30-40 سال کے بعد. جو لوگ کیٹو سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں اور وہ پہلے ڈائٹ پہ تھے, کاربوہائیڈریٹ ڈائٹ, روٹی چاول, وہ پہلے انجیوگرافی کرائیں اپنی. اسی طرح ہمارے 2-3 مریض ہوئے ہیں, وہ ایک دم کیٹو پہ آ جاتے ہیں, ان کی 70-80% نالیاں پہلے ہی بند ہوتی ہیں. وہ جب ITT ورزش کرتے ہیں, جب سٹریس آتا ہے کیٹو کا, کیٹو فلو ہوتا ہے, تو ان کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے. سٹنٹ وہ سارا بوجھ کیٹو پہ ڈال رہے ہیں. یہ ہمارے جو ڈاکٹر صاحبان بھی ہیں وہ بھی بدنام کرنے کے لیے ایسا کرتے ہیں. وہ اتنا نہیں سوچتے کہ آرٹری کو بند ہونے کے لیے 15-20 سال چاہیے ہوتے ہیں. 1 ہفتے 2 ہفتے میں کبھی ہارٹ اٹیک نہیں ہوتا کیٹو سے. اس لیے آپ یہ انجیوگرافی ضرور کرا لیں. جو 50 کے بعد ہیں ان کو تو 100% کرانی پڑے گی. آپ حیران ہوں گے کہ 50 سال میں 80% لوگوں کی 50, 60, 70% آرٹریاں بند ہوتی ہیں, خاص کر ہماری ڈائٹ میں, انڈیا میں, پاکستان میں, جو ڈائٹ, امریکہ میں بھی. تو یہ چیز سمجھ لیں, چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, یہ بہرحال ہر دفعہ ریپیٹ ہوتی رہیں گی. چلو فائدہ آپ کا ہی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ایک بہن کا میسیج آیا ہے. وہ کہتی ہیں کہ سرسوں کے آئل کے بارے میں سنا یہ ہے کہ یہ کینسر کاز کرتا ہے. وہ کہتی ہیں جبکہ میں تو زیادہ تر فش فرائی کے لیے یوز ہی یہی کرتی ہوں. آپ 2 غلطیاں کر رہی ہیں. ایک تو آپ فرائی چیز کیٹو میں ہم نے بالکل زہر قرار دے دیا. سارا فرائی فوڈ زہر ہے, پوائزن ہے. یہ لکھ لیں. میں نے پورا ایک لیکچر بنایا ہے کہ کیسے پکانا ہے, پانی میں پکانا ہے, اسٹیم کرنا ہے, باقی سب چھوڑ دیں. دوسرا, اس کے لیے میں نے 461 نمبر لیکچر بنایا تھا ایک, اس کو سن لیں. وہ دیسی سرسوں میں ایسا کوئی چکر نہیں ہے, وہ سارا فراڈ ہے, اس کو بھول جائیں. اور فرائی آپ ویسے بھی نہیں کھا سکتے, لیکن سرسوں کا تیل دیسی کھا سکتے ہیں آپ. ڈاکٹر صاحب, یہ ایک کوشچن یہ آیا ہوا ہے ایک صاحب کا, ان کی عمر 34 سال ہے. وہ کہہ رہے ہیں HbA1c جو ہے وہ 10+ ان کا رہ رہا ہے, لیکن اور ان کا ویٹ بھی ریڈیوس کافی ہو گیا ہے, لیکن شوگر کنٹرول نہیں ہو رہی. انسولین وہ 26 سے 36 یونٹ لگا رہے ہیں. نہیں, وہ کارب کھا رہے ہیں, ایک بات یہ. دوسرا, وہ ایکسرسائز نہیں کر رہے, فاسٹنگ نہیں کر رہے. اور اگر تینوں چیزیں کر رہے ہیں تو پھر آپ سی پیپٹائڈ ٹیسٹ کرائیں. آپ کا پینکریاس ڈیمیج ہو چکا ہے اتنے عرصے سے. یہ 3 چیزیں سمجھ لیا کریں.
اپنی غلطی پہلے چیک کریں، جو سب سے آسان کام ہے، سستا ہے، مفت ہے، اپنا فاسٹنگ چیک کریں. آپ تھوڑی بہت کاربوہائیڈریٹ ڈنڈی مار رہے ہیں، سٹک اس پہ عمل کر دیں. وہ نہیں ہے پھر آپ کو ٹیسٹ کرانا پڑے گا دیکھنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب یہ ایک کوشچن ایک پیشنٹ کا آیا ہے، وہ کہتے ہیں ان کا ٹرائیگلیسرائڈ جو ہے 500 پر جاتا ہے، پھر فاسٹنگ ٹیبلٹ کھا کے 145 پر آ جاتا ہے، لیکن شوگر کبھی 200 کے اوپر کھانے کے بعد جاتی ہے اور کبھی نیچے آ جاتی ہے، لیکن انہوں نے شوگر کی ابھی تک دوائی نہیں کوئی کھائی. آپ انتظار کر رہے ہیں کہ گردے فیل ہو جائیں یا ڈیمیج ہو جائے پھر شروع کریں گے. خدا کے لیے ایسے نہ کریں. سارے لیکچر بنا رہے ہیں 5-10 سال اور 40-50 چینل اور بھی بیچارے پیٹ رہے ہیں اسی طرح کہ یہ کام نہ کریں. ٹرائیگلیسرائڈ سب سے خطرناک ہے، کولیسٹرول نہیں ہے. ٹرائیگلیسرائڈ کاربوہائیڈریٹ سے بنتا ہے، روٹی، چاول، چینی، جوس، ان سے بنتا ہے. آپ اس لیکچر سن لیں 251 نمبر. اگر سیریس ہیں ٹھیک ہے، نہیں تو پھر آپ اللہ حافظ آپ کا. اچھا جی، اللہ حافظ.